مسجد نے مسجد چھے داعی جیل تابیوے بجا چھے ظاہر ما بیوے جودا چھے ولیکن باطن ما بیوے ملا چھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آ ویڈیو ما سیفی مسجد نی مختصر ذکر کریے. سیفی مسجد نے غررت المساجد بھی کہواما آوے چھے. غررت نی مانا روشن نی چھے. تو سیفی مسجد ہر مسجدوں ما روشن چھے غررت چھے. آ مسجد نے سیدنا طاہر سیف الدین رضوان اللہ علیہ یہ بناوانی نیت ظاہر فرماوی. آپ فرماوے چھے کہ سیدنا عبد علی سیف الدین یہ سورت ما مسجد بناوی المسجد المعظم. تو مارا دل ما بھی گھنا وقت سی ام تمنا چھے کہ اسلام پورا جے موزے ما آجے غررت المساجد چھے یہ موزے ما جے نام قمل مسجد چھے اہن مملوک آل محمد تعمیر کرو. آپ مولا یہ من صمیم مالہی آ مسجد تعمیر کروانا ارادہ شریفہ فرمایا. تے بعد آپ یہ شہر رمضان المعظم نی 21 تاریخ ہجری سن 1341 6 May 1923 ماں نور مسجد جے ہمنا فاطمی مسجد چھے اہما فجر نی نماز امام مسیح پڑھاوی. غررت المساجد نی طرف تقریباً 7 تاسیس واسطے پدھارا. بیت اللہ نی طرف رخ فرماوی تاسیس نو عمل فرمایوں. سیدنا طاہر سیف الدین وارم وار مسجد نا معائنہ واسطے پدھارتا انے اہنا تعمیر نا ہر دقیق و جلیل امور ما نظر فرماوتا تاکہ 3 بعد ہجری سن 1344 ماں 25 شعبان الکریم سیدنا طاہر سیف الدین آقا شاہی جلوس انے شان و جلال سی غررت المساجد ماں پدھارا انے بے یدہ المبارکہ مسجد نو افتتاح فرمایو. تے بعد مولانا طاہر سیف الدین یہ مسجد نا وقف نو عمل فرمایو. غررت المساجد نا افتتاح واسطے اکثر مومنین بلاد ایمانیہ سی ممبئی حاضر تھیا ہتا. ادائل اجل سیدنا طاہر سیف الدین یہ بالجملہ وقت اشارہ مبارکہ غررت المساجد ما عقد فرمایا چھے. ہجری سن 1370 ما پہلی جوار اشارہ مبارکانی 9 تاریخ انے آشورانہ دن آ مسجد ما بیوے مولا سیدنا طاہر سیف الدین انے سیدنا محمد برہان الدین ایک ساتھ تخت پر جلوہ نما تھیا. عجب یہ نورانی منظر ہتو. سیدنا طاہر سیف الدین آقا یہ آج مسجد ما سیدنا محمد برہان الدین آقا نے منصور الیمن نو خطاب اپو. يا منصور اليمن يا داعي الزمان يا كشيف المحان يا منصور اليمن مدد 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 يا ولي. سیدنا طاہر سیف الدین آقانا وفاتنا بعد اپنا جنازہ نے سیدنا محمد برہان الدین آقا آج مسجد ما لئینے پدھارا. سلام کہتے ہیں
سیدنا محمد برحان الدین یہ سیدنا طاہر صف الدین آقانا وفاتنا بعد میثاقنی پہلی مجلس آج مسجد ما عقد کی دی سیدنا محمد برحان الدین متفرق مکاتو پر غرۃ المساجد ما جلوانو ما تھاتا لا سیما شہر اللائل معظم نی تیسمی رات عجب شان سی احیاء فرماؤتا سیدنا محمد برحان الدین آقا یہ تیر وقت اشرہ مبارکہ آ مسجد ما عقد کی دا چھے سیدنا محمد برحان الدین آقا یہ میلاد میوینی واز مبارک آج مسجد ما فرماوی انے احما ام فرمایو کہ ماری آج نیت چھے کہ تمہارا سی ہر ایک نے معانقہ کری لو آ ماری امید چھے کہ مومنین نے گلے لگاؤں 1433 ہجری ما یوم عاشورا آج مسجد ما مقتلنا وقت سیدنا محمد برحان الدین انے سیدنا مفضل سیف الدین آقا ایک ساتھ تخت پر جلوہ نما تھیا تے بعد وہ دن بھی آیو کہ سیدنا مفضل سیف الدین سیدنا محمد برحان الدین آقا نا جنازہ نے لینے آج مسجد میں پدھارا انے جنازہ پر نماز پڑھاوی آتی ہے اہل ولا کو یاد آتی ہے اہل ولا کو کیسے بھولے برہان الہدا کو کیسے بھولے برہان الہدا کو یاد آتی ہے اہل ولا کو یاد آتی ہے اہل ولا کو سیدنا محمد برہان الدین رضوان اللہ علیہ نا اثر میمون ما غرۃ المساجد نی ترمیم અને તઝીન નો અમલ થયું છે અને આપ એ એમ ઉમ્મીદ જાહેર ફરમાવી હતી કે આ બેવે અઝીમ બિના ગુરરતુલ મસાજિદ અને રોઝતુ તાહિરાના સહન એક થઈ જાય અને સૈયદના અલી કદર મુફદ્દલ સૈફુદ્દીન આકા આપની નિયત પર અજબ શાનસી સાયે ફરમાવી લૈલતે ઉર્સ અદાઈલ અજલ અલ હૈયુલ મુકદ્દસ સૈયદના મુહમ્મદ બુરહાનુદ્દીન غرۃ المساجد نا تاسیس نو عمل فرمایو لیلۃ عید میلاد النبی ہجری سن 1445 ما سیدنا مفضل سیف الدین آقا یہ عجب شان سی آ غرۃ المساجد نو افتتاح فرمایو عجب تازگی آج گلزار میں ہے گھٹا خوب ابر گوہر بار میں ہے گھٹا خوب ابر گوہر بار میں ہے جھری نے باندھی لڑی کیا برابر مسلسل گوہر جس کے ہر تار میں ہے ترشح و کنا دیکھ باران رحمت عجب چھل یہ عالم کے سنسار میں ہے چمن میں جو دیکھا تو گل اور غنچا ہر ایک خندہ زن شاخ بربار میں ہے طیور خوش الحان و صاف حق ہے نوائے خوشی بزم اشجار میں ہے عجب تازگی آج گلزار میں ہے گھٹا خوب ابر گوہر بار میں ہے کوئی دنیاوی
عشق میں ہے دیوانہ، کوئی عشق دینی کے اسرار میں ہے، غرض دونوں عالم کی خوبی و رونق، ربائے شہ فیض آثار میں ہے، ہے وہ فیض آثار شاہ مفضل، یہ بارش بھی جس کے طلبگار میں ہے، تیرا نام ورد زبایا محمد، تیرا نام ورد زبایا مفضل، تیری ذکر ہر ایک تذکار میں ہے، عجب تازگی آج گلزار میں ہے، گھٹا خوب ابرے گوہر بار میں ہے، حق کا جوہر یہ سیف دی سلطان ابرار میں ہے، یہ دل تجھ پہ صدقے کیا میں نے حب سے، وہ مشہور تب سے نکوکار میں ہے، ریاست سیاست فراست دراست شرافت وہی شہ کے اتوار میں ہے، عجب علم و عفت عجب حلم و حکمت، اے فرد زمان تیری گفتار میں ہے، عجب تازگی آج گلزار میں ہے،